वजीर आजम ने 20 अरब रुपए के रमजान रिलीफ पैकेज का इजरा कर दिया। तकरीब से खिताब में कहा कि पैकेज से 40 लाख खानदानों के 2 करोड़ अफराद मुस्तफीद होंगे। रमजान पैकेज को इंतहाई आसान बनाया गया है। लंबी कतारों में खड़ा नहीं होना पड़ेगा। मुस्तहिक खानदानों को डिजिटल वॉलेट के जरिए 5,000 रुपए दिए जाएंगे। गुज़श्ता रमजान के मुकाबले में इस बार महंगाई की शरह में नुमाया कमी हुई है। यूटिलिटी स्टोर में बदतरीन करप्शन थी। अवाम की दौलत को लूटा जा रहा था। हम और भी कई इदारे बंद करने जा रहे हैं। विफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन ने कहा, स्टेट बैंक, नादरा, BISP और दीगर मुतल्लिका इदारों ने नामुमकिन को मुमकिन बनाया। पहली बार 30 लाख डिजिटल वॉलेट्स बनाए गए हैं। डिजिटल वॉलेट के जरिए रकम बराह रास्त मुस्तहिकीन तक पहुंचेगी। पाकिस्तान में रमजान मुबारक का आगाज हो गया। पहली तरावी की रूह परवर इज्तिमात, पहली सहरी और अफ्तारी के लिए खरीदारी, बाजारों में रश रहा। पहली सहरी की रवायती तैयारी, खजला और फेनी की खरीदारी। रमजान शुरू होते ही मुनाफाखोरों ने छुरियां तेज कर ली। लाहौर में खजूर की कीमत को पर लग गए। फी किलो 200 से 400 रुपए का इजाफा। फलों की कीमतें भी बढ़ा दी गई। फ्रूट चाट के लवाजमात महंगे। रमजान बाजार भी सज गए। पंजाब हुकूमत की तरफ से रमजान के दौरान मॉडल बाजारों में खुसूसी स्टॉल्स लगाए गए। गजा वालों ने रमजान का भरपूर इस्तकबाल किया। घरों के मलबे के बीच खुले आसमान तले पहली अफ्तारी की। रफा की खंडर बन जाने वाली गलियों में वसी दस्तरखान लगाया गया। हजारों शहरियों ने अफ्तार से पहले तैयारियों में हिस्सा भी लिया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का बहावलपुर कंटोनमेंट का दौरा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ को बहावलपुर कोर की ऑपरेशनल तैयारियों, तरबियत अमूर पर ब्रीफिंग दी गई। जनरल आसिम मुनीर ने कहा, सख्त तरबियत एक सिपाही की पेशावराना सलाहियतों में बेहतरी में कलीदी किरदार अदा करती है। CMH इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस, यूनिवर्सिटी चोलिस्तान और ICS अरीना का इफ्तिताह किया। आर्मी चीफ ने जामियात के तलबा से गुफ्तगू में कहा, कौमी तरक्की में बामायनी किरदार के लिए तालीमी महारतें हासिल करें। आर्मी चीफ ने नौजवानों की सलाहियतों में बेहतरी के लिए फौज की मुकम्मल हिमायत का इरादा किया। पाकिस्तान के मुस्तकबिल की तश्कील में नौजवानों के अहम किरदार को सराहा। उम्मीद है KP हुकूमत दहशतगर्द गिरफ्तार करेगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना है कि मदरसा हक्कानिया में अंदोहनाक वाकया पेश आया। मौलाना हामिदुल हक की शहादत इंतहाई दिलखराश वाकया है। वजीर आजम ने कहा, माजी में भी दहशतगर्दी का खात्मा किया, अब भी इस नासूर को खत्म करके ही दम लेंगे। दारुल उलूम हक्कानिया कोड़ा खटक खुदकुश हमले में शहीद मौलाना हामिदुल हक सुपुर्द खाक। नमाज जनाजा में उलमा कराम समेत लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। हमले का मुकदमा मौलाना अब्दुल हक सानी की मुद्दत में नामालूम हमलावर के खिलाफ दर्ज। गुज़श्ता रोज होने वाले खुदकुश हमले की तहकीकात, हमलावर की फिंगरप्रिंट्स के जरिए शनाख्त के लिए नमूने नादरा को भेज दिए गए। मुख्तलिफ मकामात से CCTV फुटेज भी हासिल कर ली गई। मौलाना राशिदुल हक को दारुल उलूम हक्कानिया का नायब मुहतमिम मुकर्रर कर दिया गया। मौलाना अब्दुल हक सानी मौलाना हामिदुल हक के सियासी जानशीन होंगे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की दारुल उलूम हक्कानिया कोड़ा खटक आमद शहीद मौलाना हामिदुल हक के खानदान से ताज़ियत की। खुजदार के इलाके जहरी में JUIFA के रहनुमा वडेरा गुलाम सरवर कातिलाना हमले में जान बहा। गाड़ी पर फायरिंग से गुलाम सरवर का साथी भी जान से गया, एक जख्मी। ट्रंप सिफारती आदाब भूल गए। घर आए मेहमान यूक्रेनी हम मनसब को ताने दिए। दोनों से दूर की नोक-झोंक पूरी दुनिया ने लाइव देखी। डोनाल्ड ट्रंप ने ज़ेलेंस्की से कहा, रूस के साथ हम मुआहदा करें वरना हम पीछे हट जाएंगे। आप तीसरी आलमी जंग का खतरा मोल ले रहे हैं, लोगों की जिंदगियां खतरे में डाल रही हैं। ज़ेलेंस्की बोलने की कोशिश करते तो अमेरिकी सदर बात काट देते। ज़ेलेंस्की को नाशुक्रा करार दिया, ताना दिया कि अमेरिकी हथियार ना होते तो तुम रूस से 2 हफ्ते नहीं लड़ सकते थे। यूक्रेन के सदर का पुतिन से समझौता करने से इनकार, कहा अमेरिका हमारी मदद करना बंद ना करे। मादनियात मुआहदे के साथ अमेरिका से सलामती की जमानत और जंग के बाद बेहतरीन ताल्लुकात चाहते हैं। सदर ट्रंप का कहना था, यूक्रेन की सलामती की जमानत अमेरिका नहीं, यूरोप की जिम्मेदारी है। अमेरिकी नायब सदर की भी ज़ेलेंस्की से तकरार। अमेरिकी सहाफियों ने भी नामुनासिब सवाल किए। ज़ेलेंस्की से पूछा, आप सूट क्यों नहीं पहनते? ज़ेलेंस्की ने कहा, जब जंग खत्म हो जाएगी तो सूट पहनूंगा। ज़ेलेंस्की को गाड़ी तक अलविदा कहने भी कोई सीनियर ओहदेदार न आया।
وائٹ ہاؤس سے جاتے ہوئے یوکرینی صدر کا چہرہ اترا ہوا تھا۔ امریکہ سے مایوس یوکرینی صدر زیلنسکی لندن پہنچ گئے۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے استقبال کیا۔ 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں دونوں رہنماؤں کی اہم ملاقات۔ صدر زیلنسکی نے وائٹ ہاؤس ملاقات کا احوال بتایا۔ برطانوی وزیر اعظم نے یوکرینی صدر کو مکمل تعاون کا یقین دلایا۔ یوکرین جنگ پر یورپی ملکوں کا اہم سربراہی اجلاس آج طلب۔ مغربی ملکوں کا امریکی صدر سے لڑائی میں زیلنسکی کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان۔ زیلنسکی امن کے لیے تیار ہوں تو واپس آ سکتے ہیں۔ صدر زیلنسکی نے امریکہ کی بے عزتی کی، وہ امن کے لیے تیار ہی نہیں۔ صدر ٹرمپ نے ملاقات کے بعد بیان میں کہا، امریکہ مذاکرات سے فائدہ نہیں، امن چاہتا ہے۔ یوکرین کے صدر نے ڈونلڈ ٹرمپ سے تلخ کلامی پر معافی مانگنے سے انکار کر دیا۔ امریکی میڈیا کو انٹرویو میں کہا، آج وائٹ ہاؤس میں جو ہوا وہ ٹھیک نہیں تھا۔ یوکرین کے پاس روس کو اپنی سرزمین سے نکالنے کے لیے ہتھیار نہیں۔ ٹرمپ نے امداد بند کی تو روسی افواج سے اپنے ملک کا دفاع کرنا مشکل ہو جائے گا۔ زیلنسکی کی بے عزتی پر روس خوش۔ روسی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا، ٹرمپ اور جے ڈی وینس نے بہت برداشت کیا۔ روسی قومی سلامتی کونسل کے نائب سربراہ نے کہا، ٹرمپ نے جوکر کو آئینہ دکھا دیا۔ امریکی میگزین میں بانی پی ٹی آئی کا مضمون ملک کو بدنام کرنے کی کوشش ہے۔ سینٹ میں نون لیگ کے پارلیمانی لیڈر عرفان صدیقی کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی نے حکومت، عدلیہ، مسلح افواج اور تمام اداروں پر بے بنیاد الزام لگائے۔ مذاکرات کے دوران بانی پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل سے نکال کر ہاؤس اریسٹ کی پیشکش کا جھوٹا دعویٰ بھی کیا۔ عرفان صدیقی نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کو کسی بھی مرحلے پر ایسی کوئی پیشکش نہیں کی گئی۔ بہتر ہے بانی پی ٹی آئی بتا دیں کہ یہ پیشکش کس کی طرف سے کی گئی اور کس نے کب ان تک پہنچائی۔ ایوان صدر نے حکومت سے 1 سالہ کارکردگی کی رپورٹ مانگی۔ صدر آصف علی زرداری 10 مارچ کو پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کریں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے صدر کی تقریر میں حکومت کے اہم معاشی اقدامات کے نتائج بھی ذکر کیا جائے گا۔ صدر کی جانب سے غریب طبقے کے لیے اعلانات بھی متوقع ہیں۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا ماہ صیام کے آغاز پر پیغام۔ صدر مملکت نے کہا کہ رمضان کا پیغام یہی ہے کہ ہم اپنی ذات سے بلند ہو کر دوسروں کی مدد کریں، غرباء و مساکین کی حاجت روائی، احسان و قربانی کے جذبے کو فروغ دیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ رمضان کا اصل پیغام صبر، شکر، ہمدردی اور اخوت و احسان ہے۔ ماہ رمضان ہمیں دوسروں کے دکھ درد کا احساس دلاتا ہے۔ اپنی دعاؤں میں فلسطین، کشمیر کے مظلوم مسلمانوں اور امت مسلمہ کو یاد رکھیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی امت مسلمہ کو مبارکباد۔ آئیں رمضان میں صبر، برداشت اور بھائی چارے کو فروغ دیں، ناجائز منافع خوری اور ذخیرہ اندوزی سے اجتناب کریں۔ گورنر ہاؤس کراچی میں رمضان المبارک کے بھرپور طریقے سے استقبال کی تیاریاں۔ گورنر ہاؤس کو سجایا گیا۔ کامران ٹھسری کی عوام کو ہر روز افطار ڈنر میں شرکت کی دعوت۔ سلمان کو بطور کپتان اتنی جلدی تبدیل کرنا اچھی بات نہیں۔ سلمان آغا ون ڈے اور ٹیسٹ میں تو سیٹ ہیں لیکن T20 میں ان کی جگہ نہیں بنتی۔ سابق کرکٹر کامران اکمل کی پروگرام ہر لمحہ پرجوش میں گفتگو۔ کہا شاداب پہلے بطور کھلاڑی آ کر کارکردگی دکھائے اور جگہ پکی کرے۔ باسط علی نے کہا شاداب کو کس بنیاد پر کپتان بنایا جا رہا ہے؟ افغانستان کے خلاف کپتان بن کر گئے اور ہم پہلی بار سیریز ہار گئے۔ ثقلین مشتاق ہیڈ کوچ بنیں گے جو شاداب کے سسر بھی ہیں۔ کھلاڑی اچھا ہو تو ہیڈ کوچ سسر بھی ہو کر کوئی بری بات نہیں۔ پروگرام میں ہارون رفیق نے میزبانی کی۔ اداکارہ سنیتا مارشل بنی مہمان اور کھیلا دلچسپ کھیل۔ پاکستان میں معاشی استحکام آ رہا ہے، یہ 10 سالہ معاہدے کا مناسب وقت تھا۔ کنٹری ڈائریکٹر ورلڈ بینک کہتے ہیں کہ پاکستان میں طویل مدتی ترقی کے لیے نئے مقاصد اور منصوبے ہیں۔ منصوبہ پاکستان کو $20 ارب ترقیاتی قرض دینے پر توجہ مرکوز کرے گا۔ فنڈنگ 2026 کے بعد کلین انرجی اور موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات سے بچنے کے لیے کی جائے گی۔ پاکستان کے ساتھ کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک کا اعلان گزشتہ ماہ کیا گیا تھا۔ کلائمیٹ فائنینسنگ پر پاکستان اور IMF کے مذاکرات مکمل۔ ترقیاتی منصوبوں سے متعلق IMF گائیڈ لائنز پر عمل درآمد کی یقین دہانی کرا دی گئی۔ ماحولیاتی اثرات سے نمٹنے کے لیے پاکستان کو $1 سے $1.5 ارب ملنے کی امید ہے۔
ذرائع کے مطابق ترقیاتی منصوبے کی تعمیر سے قبل ماحولیاتی اسٹڈی اور گرین بجٹنگ لازمی ہوگی. 1 درخت کٹنے پر 10 درخت لگانا لازمی ہوگا. کوئی ترقیاتی منصوبہ منظوری کے بغیر PSDP میں شامل نہ کرنے کا فیصلہ. ایک 167 سال بعد مری کے تاریخی مال روڈ کی توسیع اور بحالی کا منصوبہ. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا ہے مری کی ماضی کی سیاحتی شان بحال کریں گے, معیار پر سمجھوتا نہیں ہوگا. مری کو عالمی سیاحتی سہولتوں کا مرکز بنانا ہے. مصطفیٰ عامر قتل کیس میں محکمہ پروسیکیوشن کا پولیس کی تفتیش پر عدم اطمینان کا اظہار. تفتیشی افسر سے پیش رفت رپورٹ طلب کر لی گئی. قتل کیس میں گرفتار مرکزی ملزم ارمغان کے منی لانڈرنگ میں ملوث ہونے سے متعلق تحقیقات. FIA حکام کا کہنا ہے ارمغان کے اکاؤنٹس اور پراپرٹیز 90 روز کے لیے منجمد کر رہے ہیں. ارمغان نے جن افراد کے ساتھ ڈیلنگ کی انہیں بھی شامل تفتیش کیا جائے گا. قتل کیس کی انویسٹیگیشن ٹیم نے بلوچستان پولیس کے افسران کو طلب کر لیا. SHO اور تفتیشی افسر ٹیم کو جلی ہوئی گاڑی کی تفتیش سے آگاہ کریں گے. CIA نے ارمغان کے گھر سے برآمد کمپیوٹرز, لیپ ٹاپ, موبائل فونز FIA کے حوالے کر دیے ہیں. مصطفیٰ عامر کیس ٹھیک سے ہینڈل ہو گیا تو منشیات کا خاتمہ ہو جائے گا. ساری چیزیں کھل رہی ہیں, باثر افراد کو پشپناہی حاصل ہے. گورنر سندھ کامران ٹوسری کہتے ہیں میرے پاس ایگزیکٹو پاور نہیں, اگر ہوتی تو دیکھتا کیسے کوئی دم پر کسی کو کچلتا. مجھے خطرہ ہے جان سے مارنے کی ای میل کی گئی.